किसमें बताया गया हदीस पढ़ लेता हूँ हदीस हदीस किसान मान अनस रजी अल्लाह तआला अन्न रजुल سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة فقال متى الساعة قال وماذا أعددت له قال لا شيء إلا إني أحب الله ورسوله فقال أنت مع من أحببت قال رسول فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت قال رسول فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبيهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم بمثل أعمالي رواه البخاري في كتاب المناقب حضرت إمام البخاري رحمه الله لسه بيسا پاک ویسے کتاب المناقب کے اندر لائے راوی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں وہاں بیٹھا ہوا تھا ایک آدمی آیا اور اس نے ایک سوال کیا کہا کہ اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے تاکہ پوچھو کہا کہ قیامت کب آئی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قیامت کے لیے تمہیں تیاری کیا کر رکھی ہے اس کا مطلب یہ ہوا کبھی کبھی سوال بیجا ہوتا ہے سوال غیر اہم ہوتا ہے تو سوال کرنے والے کے سوال کو نظر انداز کر دیا جائے پہلے سوال کو صحیح کیا جائے اس کے بعد جواب دیا جائے یہ سوال جو آئے تھے جنہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول نے سوال کرنا ہے کہا کہ پوچھو کہا کہ مت اسا قیامت کب آئے گی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما کہا کرتا تھا تم نے اس کی تیاری کیا کر رکھی یعنی مسئلہ یہ نہیں ہے کہ قیامت کب آئے گی مسئلہ اہم یہ ہے کہ قیامت کے لیے تیری تیاری کیا ہے اہم یہ نہیں کہ قیامت کب آئے گی اہم یہ ہے کہ قیامت کے لیے تیری تیاری کیا ہے اللہ کے رسول تیاری تو نہیں ہے قیامت کے لیے لیکن میرے اندر ایک بات ہے اللہ اور اس کے رسول سے بہت پیار کرتا ہوں میں اللہ اور اس کے رسول سے بہت پیار کرتا ہوں ایک چیز پر میرے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انت ما من احببت تو قیامت کے دن جس سے محبت کرتا اسی کے ساتھ ہوگا اللہ اکبر حضرت انس فرماتے ہیں فما فرحنا بشیء فرحنا بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم انت ما من احببت کہتے ہیں ایمان لانے کے بعد اتنی زیادہ خوشی کبھی نہیں ہوئی جتنا کہ اس قول کے اوپر ہوئی اللہ کے رسول کے اس حدیث کے اوپر کہ تو اسی کے ساتھ ہوگا جس سے تو محبت کرتا ہے کتنی بڑی بات ہوگی کہ جس سے محبت کرو اسی کے ساتھ ہوگے حضرت انس فرماتے ہیں فانا احب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وابا بکر میں عمر میں نبی سے محبت کرتا ہوں میں ابو بکر سے محبت کرتا ہوں میں عمر سے محبت کرتا ہوں وارجو ان اکون معہم بحبی ہوں ان سے محبت کرنے کی وجہ سے میں امید کرتا ہوں کہ قیامت کے دن میں انہی کے ساتھ رہوں گا وَإِن لَمْ أَعْمَلْ بِمِثْلِ أَعْمَالِهِمْ اگرچہ میرے اعمال ان جیسے نہیں ہیں مگر چونکہ میں ان سے محبت کرتا ہوں اور رسول نے فرمایا جس سے تم محبت کرتے ہو تم اسی کے ساتھ رہو گے لہذا میں چونکہ نبی سے محبت کرتا ہوں نبی کے ساتھ رہوں گا اور اسی طریقے سے ابو بکر سے محبت کرتا ہوں ابو بکر کے ساتھ رہوں گا عمر سے محبت کرتا ہوں عمر کے ساتھ رہوں گا تو ایک فائدہ تو یہ ہوا کہ جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس کے ساتھ آپ لوگوں کی زندگیاں پتہ نہیں کن کن زاویوں سے گزر رہی ہیں نہ جانے کن کن چیزوں سے محبت کرتے ہیں